هدى للناس. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. معزز سامعين وسامعات، اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ جس نے ہمیں پھر مرکز دارالہدیٰ اڑپی کے آن لائن پلیٹ فارم سے مستفید ہونے کا موقع عنایت فرمایا. میں مرکز دارالہدیٰ اڑپی کے آن لائن پلیٹ فارم سے آپ سبھی کا استقبال کرتا ہوں. فہی اہلن و سہلن مرحبا بکم. اب ہم مدرس دورہ شیخ فضیلت الشیخ سفیان بن عبدالعزیز قاضی حفظہ اللہ سے درخواست کریں گے کہ وہ اپنا موضوع شروع کریں. قبل ہے کہ وہ اپنا موضوع شروع کریں، میں مختصر تعارف آپ کا پیش کرنا مناسب سمجھتا ہوں. آپ کا نام ڈاکٹر سفیان عبدالعزیز قاضی ہے. آپ مہاراشٹر کے ساحلی علاقہ کوکن سے تعلق رکھتے ہیں. آپ جامعہ محمدیہ منصورہ مالیگاؤں سے فضیلت اور عالمیت کا سند حاصل کی. اس کے بعد آپ فائنینس اسلامی فائنینسز یعنی اقتصاد اسلامی کے لیے آپ نے ملیشیا یونیورسٹی میں اپلائی کیا اور وہاں سے آپ مقبول ہو چکے تھے. ان دنوں پھر آپ کی مقبول جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ سے آپ کو قبول کر لیا گیا، تو آپ نے جامعہ اسلامیہ کو ترجیح دی اور یہ آپ نے داخلہ لیا. آپ کلیۃ الدعویٰ اصول الدین سے بکروس کا ڈگری حاصل کیا، پھر اس کے بعد آپ ماجسٹر اور دکتورا قسم العقیدہ سے کیا، اور الحمدللہ شیخ کا دکتورا کا رسالہ مکمل ہو چکا ہے اور عنقریب اس کا مناقشہ بھی ہونے والا ہے. ہم یہی دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس عمل مبارک کو قبول کرے. تو اب بلا کسی تاخیر کے میں شیخ محترم کو دعوت دوں گا کہ آپ آئیں اور اپنا جو موضوع ہے اس پر آپ گفتگو کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت دونوں میں کامیاب و کامران کرے. فلیتفضل مشکورا ماجورا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. میرے عزیز بھائیو، دوستو اور معزز سامعین کرام، سب سے پہلے اللہ رب العالمین کے شکر کے بعد میں آپ سبھی حضرات کا مشکور ہوں کہ اس موضوع کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے یہاں جڑنا آپ نے مناسب سمجھا، اور اس سے بھی زیادہ شکر کے قابل دارالہدیٰ اڑپی کا ادارہ ہے جنہوں نے وقت کی اہمیت کو اور موضوع کی حساسیت کو سمجھتے ہوئے اس دورے کا انتخاب کیا. اور جیسا کہ آپ نے سماعت کیا کہ یہ موضوع انتہائی زیادہ حساس ہے اور اس کی انتہائی زیادہ اہمیت ہے، لیکن جس شخصیت کا انتخاب کیا گیا ہے اس موضوع کی وضاحت کے لیے وہ انتہائی بے حساس اور بے اہمیت ہے. ایک طالب علم ہونے کے ناحیے سے چند مسائل میں چونکہ اختتام کی اس سے پہلے اس کا موقع ملا ہے، چند مضامین سامنے آئے تو دارالہدیٰ اڑپی نے ان مضامین کو قدر کی نگاہ سے دیکھا، اور اس تعلق سے ایک دورہ کرانے کے تعلق سے مجھے خود انہوں نے اس تعلق سے گرم کیا کہ اس موضوع کی سٹڈی کی جائے، گورنمنٹ پالیسیز کو پڑھا جائے اور ریجنل اعتبار سے ہم وقف کے سسٹم کو کیسے امپلیمنٹ کر سکتے ہیں اس پر غور کیا جائے.
تو میں فرسٹ اینڈ آل اللہ رب العالمین کے شکر کے بعد دارالہدا کے سارے منتسبین کا مشکور ہوں. ہمارے ساتھ یہاں پر ہریانہ وقف بورڈ کے ویلفیئر چیئرمین جناب مبارک صاحب بھی جڑے ہوئے ہیں جو ہمارے ہر دل عزیز ساتھیوں میں سے ہیں, اور بہت ہی شارٹ اور مختصر انداز میں انہوں نے دونوں پہلوؤں کو جو ہمارے اس لیکچر میں آنے والی ہے ذکر کیا, اور اس جانب بھی اشارہ کیا کہ یہ موضوع کتنا حساس ہے اور اس موضوع کی قوم اور سماج کو کس قدر ضرورت ہے. لیکن ان سارے سینریوں سے پس نظر ہم صرف اس بات کی کوشش کریں گے کہ اس پروگرام کو صرف دو ٹاپک تک محدود رکھا جائے. پروگرام کی ابتدا ہی میں یہ بات بتا دینا انتہائی زیادہ مناسب ہے کہ اس پروگرام کا جو اصل مقصد ہے وہ صرف دو چیزوں پر کنسنٹریٹ کرنا ہے. نمبر ایک, لوگوں میں وقف کے تعلق سے اویئرنیس لانا, لوگوں کے اندر اسلام کے نظام وقف کو متعارف کرانا. وقف کسے کہتے ہیں, لغت میں, اصطلاح میں, احادیث میں اس کی کیا فضیلت وارد ہے, صحابہ اکرام کے اوقاف کی مثالیں, اور پھر اسلامی اقتصاد پر اس کا کیا امپورٹنس ہے, اس کا کیا گین اور اس کا کیا پروفٹ لوٹ کر آتا ہے. تو انشاءاللہ ہم اس نتیجے پر پہنچنے کی کوشش کریں گے کہ وقف کے سسٹم کی بنیاد پر ہمارا سب سے پہلے ہمارا دین, ہماری دینی مقاصد جو ہماری آخرت کے ساتھ مربوط ہیں, اور اس کے بعد ہمارے دنیاوی مقاصد جو ہماری اس دنیا میں جینے کے لیے مربوط ہیں, ان دونوں کے اندر کنٹریبیوشن کیسے کیا جائے اور وقف کو بطور مثال کیسے جانا جائے. تو دیکھیے, اسلام میں نظام وقف کو جو امپورٹنس حاصل ہے یہ ہم بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں, علماء کرام نے اس کی وضاحت بھی کی ہے, دسیوں کتابیں اس موضوع پر موجود ہیں. لیکن اگر ہم سرفیس پر آ کر بات کریں تو جیسے مبارک صاحب نے بھی اس جانب اشارہ کیا کہ ہمارے بزرگوں اور چیریٹیبل آرگنائزیشن کی بہت ساری ایسی پراپرٹیز ہے جو بالکل خالی پڑی ہوئی ہے. تو اصل مقصد اس دورے کا یہ ہے کہ ہاؤ ٹو یوٹیلائز دیم, ہاؤ ٹو میک این اسٹرکچر ٹو بلڈ اے ورک آن دیٹ, ہم وقف کی بنیاد اس پر کیسے رکھ سکتے ہیں, اس تعلق سے تھوڑی سی رہنمائی کی جائے, ورنہ ٹاپک اتنا زیادہ لمبا ہے کہ ایک لیکچر, دو لیکچر, تین لیکچر میں یہ پورا ہونے والا نہیں, بلکہ اس کے لیے مستقل کانفرنسز کی ضرورت ہے. تو سب سے پہلے ہم اس ٹاپک کو کور کرنے کی کوشش کریں گے کہ لوگوں کی جو پراپرٹیز ہے اس میں اسلامی احکام کو کس طریقے سے جانا جائے اور اس کا امپلیمنٹیشن کیسے ہو. دوسرا جو سیکنڈ پرپز ہے اس دورے کا وہ ہے, آج کے اس موجودہ دور کے اندر ہم جانتے ہیں کہ اسٹاک مارکیٹ, شیئرز مارکیٹ اور میوچول فنڈ وغیرہ کی بہت زیادہ اہمیت ہے. تو وقف کے نظام کے تحت کیا اس بات کی گنجائش موجود ہے کہ ہم اسٹاک مارکیٹ کے اندر اور میوچول فنڈ کے اندر اپنے اوقاف کی پراپرٹیز کو لگا کر اس سے جو پروفٹس آئے اس کو دینی خدمات کے لیے کیا ہم استعمال کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. تو اس دورے میں انشاءاللہ ان دو ٹاپکس پر ہم گفتگو کرنے کی کوشش کریں گے, ہاؤ ٹو اسٹیبلش اے کنٹرول وقف ان اسٹاک مارکیٹ, کمرشل کمپنیز, جوائنٹ اسٹاک کمپنیز میں اور وقف کمپنیز جس کا ایک ابھی سلسلہ چل پڑا ہے سعودی عرب کے اندر, جو مثالیں آپ سنتے ہیں. تو ہمارے یہاں چونکہ اس کا بالکل بھی تصور نہیں ہے, سعودی عرب کے مارکیٹ میں اگر آپ اس وقت آئے گے تو اسٹاک ایکسچینج اور کمرشل کمپنیز کے طور پر یا ان کے شانہ بشانہ آج وقف کے بڑے بڑے ادارے اور بڑی بڑی کمپنیز چل رہی ہے. تو ان کا ایک انٹروڈکشن بھی اس دورے کا اصل مقصد ہے. دیکھیے, ہمارے یہاں جو وقف بورڈ کا تصور ہے وہ سعودی عرب کے وقف بورڈ سے تھوڑا سا ڈفر ہے. مارکیٹ میں دو ایسے وقف بورڈ ہے یا وقف اسلامک وقف انڈاومنٹ کے دو ایسی کنٹریز ہے جہاں پر اس نیو پروویژن کو جو ہے امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے, یا تو وہ سعودی عرب کا مارکیٹ ہے یا پھر ملیشیا کا مارکیٹ ہے. بقیہ چھوٹے چھوٹے مارکیٹس ہیں انڈونیشیا کے اندر, قطر کے اندر اور دیگر جگہ پر بھی وقف انڈاومنٹ کو جو ہے بہت حد تک اہمیت دی گئی ہے. لیکن ہندوستان کے سینریو اور اس ہندوستانی معاشرے کے تناظر میں اگر ہم غور کرنے کی کوشش کریں گے تو وقف بورڈ کا جو سسٹم ہے وہ تھوڑا سا لٹل بٹ جو ہے وہاں سے ڈفر رکھتا ہے. وہ کس طریقے سے,
وہ اس طریقے سے کہ یا تو وقف بورڈ کی کو جو ذمہ داریاں دی گئی ہے لیگل کانسٹیٹیوشن کی طرف سے, وہ مسلمانوں کی مسجدوں کی یا تو حفاظت ہے, ان کا پروٹیکشن کرنا ہے, یا پھر مسلمانوں کی مسجدوں میں آپسی جو ڈسپیوٹ ہے ان کو سالو کرنا ہے, میریج سرٹیفکیٹ ایشو کرنا ہے, ڈیتھ سرٹیفکیٹ, سوشل ورکنگ, اور بہت سارے طریقے ہیں جس پر ہندوستانی وقف بورڈ جو ہے اپنی ذمہ داری مکمل طریقے سے نبھا رہی ہے, مکمل طریقے سے اس کو ادا کر رہی ہے جو گورنمنٹ کی پالیسیز کے تحت آتی ہے. لیکن ہمارے اس دورے کا مقصد یہ ہے, مین انٹینشن ہمارے اس دورے کا یہ ہے کہ ٹو نو دا نیو میتھڈز ان دا فیلڈ آف انڈاکمنٹ. دیکھیے آج ہم جس سماج اور معاشرے میں رہتے ہیں, لوگوں کا جو مینس آف تھنکنگ ہے یہ ٹوٹلی چینج ہو چکا ہے. خاص طور پر آج کووڈ کی بیماری کے بعد ہم جن نئے اقتصادی مسائل, جن نئے سماجی مسائل اور جن نئے ایجوکیشنل مسائل کا سامنا کر رہے ہیں, وہ سب کچھ ہمارے سامنے ہے. اب صنعت اور حرفت, تجارت, آئی ٹی فیلڈ, ٹریڈ, ایجوکیشن, فرٹیلائزنگ, اب ایک بالکل نئی معیشت کی طور پر جو ہے انٹروڈیوس ہو رہے ہیں. تو ضروری ہے کہ مسلم قوم کے اندر یہ جو اکنامک ایسپیکٹ سے متعلق کمزوریاں ہے اس کو دور کرنے کی کوشش کی جائے. ایک تو ویسے ہی ہمارے یہاں جو ہے اگر ہندوستان کے سینریوں میں غور کرے تو مسلم تربیتی اداروں کا بہت قحط ہے, اور جو ادارے موجود بھی ہیں یا تو حکومت کی ان کو سرپرستی حاصل نہیں ہے, اور اگر حاصل بھی ہے تو وہ اتنی زیادہ لمیٹیڈ ہے کہ ان سے ہمارے اساتذہ کی اور ہمارے اسٹوڈنٹس کی جو ہے فلفلنگ اور ان کی ضرورتیں پوری نہیں ہو سکتی. تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اس طرح کی سیکولر کنٹریز کے اندر عموماً جو مدرسے ہوتے ہیں وہ پرائیویٹ ہوتے ہیں اور صدقات اور زکات کی جو ہے مدوں پر چلتے ہیں. اللہ ماشاء اللہ بعض مدارس کے پاس وقف کا سسٹم ہے, بعض لوگوں نے کوشش کی ہے اور بعض لوگ جو ہے اس میدان میں آنا چاہتے ہیں, ان کے پاس پراپرٹیز موجود ہے, زمینیں موجود ہیں, لینڈسکیپ ہے, لیکن ان کو کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں ہے کہ کن اصولوں اور پروویژنس کی بنیاد پر آپ کو مارکیٹ میں اترنا ہے. تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے تعلیمی معیار پر اس کا بہت گہرا اور جو ہے بہت اچھا اثر نہیں پڑتا, اور تربیتی معیار جو ہے بالکل لو لیول کا ہو کر رہ جاتا ہے. آج آپ دیکھیں بیشتر اداروں کی حالت یہ ہے کہ چندوں کے بنا ان کا چلنا انتہائی زیادہ مشکل ہے. چندوں کے بغیر اداروں کا چلنا کتنا مشکل ہے وہ آپ سب مجھ سے بہتر جانتے ہیں. حالانکہ آج آپ نے دیکھا مبارک صاحب نے ایک بہت ہی امپورٹنٹ نقطے کی طرف اشارہ کیا کہ 1.2 لاکھ کروڑ کی پراپرٹیز ہے مسلمانوں کی وقف کی جن کو یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے. یہ تو ان اداروں کا مبارک صاحب نے ذکر کیا جو اوقاف کے تابع ہیں. اب آپ اندازہ لگائے کہ جو ادارے اوقاف میں رجسٹرڈ نہیں ہے یا جو پرٹیکولر طور پر اپنی خود کی مسجدیں چلاتے ہیں, خود کے ادارے چلاتے ہیں جو گورنمنٹ میں یا اوقاف کے پاس رجسٹرڈ نہیں ہے, ان کی تعداد کتنی بڑی ہے. اور جیسا کہ آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے سنا کہ اگر صحیح طور پر ہم نے وقف کی پراپرٹیز کو یوٹیلائز کیا تو 1,000 کروڑ پر آنم اس کا جو ہے انکم نکلتا ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ ہم اگر حقیقت میں وقف کے اس نظام کو جو اسلام نے ہمیں دیا ہے صحیح طور پر سمجھے تو اس کا ہمیں کس قدر فائدہ ہے. اپنی پراپرٹیز کو یوٹیلائز کرنے میں ہم کیا اب تک کامیاب ہے؟ کیا وقف کے وہ مسائل, یا وقف کو چھوڑ دیجیے آپ میراث پر آئے, زکوٰۃ کے فائنینشل روٹیشن پر آئے, یہ ساری چیزیں جو ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں کیا حقیقت میں ہمارے پاس یہ امپلیمنٹ ہیں؟ کیا ان کے جو ہے ریسائکلنگ نتائج ہمارے سامنے آتے ہیں؟ میرے عزیز بھائی اور دوستو, بہت ہی زیادہ سخت ضرورت ہے کہ ہم ان موضوعات پر غور و فکر کریں اور کسی نتیجے تک پہنچنے کی کوشش کریں. آج جو کچھ دنیا میں ہو رہا ہے, آپ کسی ایک کنٹری کو لے لیجئے, گورنمنٹ کی پالیسیز ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ کنٹریز کو کیسے چلانا ہے, ان کی نیت کیا ہے, مقاصد کیا, ہم کو ان تک نہیں پہنچنا ہے. لیکن عالمی طور پر یہ ایک گلوبلائزیشن یہ بنا دیا گیا ہے کہ سیکولرزم اور کمیونزم اور سوشلزم کے اصول کی بنیاد پر ہمارا ٹوٹلی کیپیٹلسٹک سسٹم اس وقت موجود ہے. لیکن اسلام نے جو زکوٰۃ کا ریسائکلنگ سسٹم ہمیں دیا, میراث کا جو روٹیشن دیا ہے, یا وقف کے جو مسائل اسلام نے ہم کو سکھائے ہیں, ہم کس حد تک
ان مسائل کو جانتے ہیں اور اپنے اداروں میں امپلیمنٹ کرتے ہیں. میرے عزیز بھائی اور دوستو، دنیا آج کہاں سے کہاں پہنچی جا رہی ہے. ڈیجیٹل فارم آف کیش آج چینج ہو رہا ہے. آرٹیفیشل انٹیلیجنس اتنی زیادہ فاسٹ ہے، اتنی زیادہ فاسٹ ہے کہ ہمارا دماغ نہیں کام کر سکتا ہے کہ دنیا کس قدر جو ہے اس آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور 5G کی طرف تیزی کے ساتھ بھاگ رہی ہے. آپ ایک چھوٹی سی مثال لیجیے کرپٹو کرنسی کی. کرپٹو کرنسی یا جس کا ایک چھوٹا سا فارم جو ہے بٹ کوائن کی صورت میں ہم میدان میں دیکھتے ہیں، جب یہ فارم ہوئی تھی تو ساری بلکہ اکثر کنٹریوز نے جو ہے اس کو جو ہے بین کر دیا، اس کو ویدھیل کر دیا. مارکیٹ میں اس کی ویلو جانتے ہیں کتنی تھی؟ 0.01 ڈالر کے برابر بھی نہیں تھی. انڈیا میں بھی جو ہے جب یہ کرنسی آئی تو آر بی آئی کی طرف سے اس پر بین لگا 2018 کے اندر، لیکن 2020 میں جب سپریم کورٹ نے اس کا بین ہٹایا تو اس کا جو ریشو بڑھا ہے آپ اندازہ لگائیے، 46,000 ڈالر کے برابر ایک کرنسی گئی. اور آج کورونا پیریڈ کی وجہ سے جو ہے اس کا ریشو دھیرے دھیرے گرتا جا رہا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دنیا اتنی تیزی کے ساتھ آگے بھاگ رہی ہے. طبعا میں اس موضوع پر بات نہیں کرنا چاہتا کہ کرپٹو کرنسی یا بٹ کوائن یہ بے غرر ہے یا بے مجہول ہے یا درست ہے یا نہیں ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے علماء کرام نے اپنی ذمہ داری پوری طریقے سے نبھائی ہے، اور اسلام کا جو فارم آف بائنگ اینڈ سیلنگ سسٹم ہے اس کی بنیاد پر اس پر حکم لگایا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اور اگر حکومت کے قانون کے حساب سے بھی دیکھا جائے تو کرپٹو کرنسی از ناٹ کمپیٹیبل ایٹ ان اینی گورنمنٹ اکنامی، کوئی بھی گورنمنٹ اکنامی اس کو قبول نہیں کرتی ہے. لیکن آج آپ یقین مانیے کہ جس طرف ہمیں گورنمنٹ پالیسیز لے کر جا رہی ہے اور جس طریقے سے ایک چھوٹا سا بطاقہ ہمارے ہاتھ میں دے کر ہمیں جو ہے فارم آف کیش ہمارا جو چینج کیا جا رہا ہے، آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ فیوچر میں آنے والی دنیا ورچوئل اور انٹینجیبل ایسٹس کی دنیا ہے. لہذا ہمارے اسکالرز کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ان مسائل پر خاص طور پر وقف کو اسٹاک ایکسچینج کے ساتھ کیسے جوڑا جائے، وقف کو میوچول فنڈز کے ساتھ کیسے جوڑا جائے، اور جو بھی فارم آف ٹریڈ اور ٹرانزیکشن مارکیٹ میں آتے ہیں ان میں جو ہے وقف سسٹم کا کیسے امپلیمنٹ ہو اور ہماری قوم اور سماج کو اس کا فائدہ ہو، اس موضوع پر غور کرنے کی ضرورت ہے. میوچول فنڈ کو آپ تھوڑی دیر کے لیے لے لیجئے، بہت سارے لوگ ہیں جو اس بارے میں جانتے نہیں، لیکن بہت سارے ہمارے بھائی ایسے ہیں جو اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ اس میں حلال کیا ہے، حرام کیا ہے. ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں جن کا پیسہ میوچول فنڈ کے اندر جو ہے میوچول فنڈ کے اندر لگا ہوا ہے. لیکن قوم اور سماج کے لیے میوچول فنڈ کے موضوع پر آج تک کسی نے کی گفتگو نہیں کی. کتنے ایسے ویز ہیں جن کی بنیاد پر ہم اپنے سماج اور معاشرے کے پیسے کو اور ان کے وقف انڈافمنٹ کو حلال انویسٹمنٹ میں لگا سکتے ہیں اور اس کے ذریعے سے اپنے قوم اور سماج کی خدمت کر سکتے ہیں. میں یہاں پر ایک چھوٹی سی اگزامپل دوں گا الراجحی وقف سسٹم کی. آپ نے سنا ہوگا شرکت الاوقاف الخیریہ الراجحیہ کے تعلق سے، اور واٹس ایپ اور یوٹیوب وغیرہ پر آپ نے اس کی مثالیں بھی دیکھی ہوگی کہ کسی نے قسیم کے باغات کے تعلق سے جو ہے ویڈیو ڈالا، کسی نے جو ہے ان کا پر انم جو پورٹ فولیو ہے اس کے تعلق سے بھی آپ نے بہت ساری چیزیں دیکھی ہوگی. تو یہ الراجحی الخیریہ وقف سسٹم کیا ہے؟ دراصل یہ کسی ایک شخص کی پراپرٹی نہیں ہے، یہ گروپ آف ڈونرز ہے جو ایک جگہ جمع ہے اور قوم اور سماج کی جو ہے ایز پر دا رول آف کنٹری خدمت کرنا چاہتے ہیں. ان میں سے بعض لوگ ایسے ہیں جن کے جو ہے آرفن اور یتیموں کے لیے انہوں نے اپنے شیئر وقف کیے ہوئے ہیں، بعض ہے جن کے شیئر خاص ہے افطار صائم کے لیے، بعض ہے جو ایجوکیشنل فیلڈ میں کام کر رہے ہیں. تو یہ گروپ آف ایک بہت بڑا ہب ہے جو بہت سارے واقفین کو، بہت سارے ڈونرز کو ایک امبریلا کے تحت جمع کرتے ہیں اور ان کے فنڈ کو میوچول طریقے سے ایک انویسٹمنٹ میں لگا کر اس کے بینیفٹ کو جو ہے عوام پر اور لوگوں پر خرچ کرتے ہیں. میرے عزیز بھائی اور دوستو، کم سے کم اگر ہم اس ادارے کی اسٹڈی کریں تو ہمیں معلوم ہوگا کہ یہ ادارہ سعودی عرب کی اتنی بڑی سوسائٹی کو کور کر رہا ہے اور اتنی زیادہ ضرورتوں کو کور کر رہا ہے کہ 2-3 کنٹریز، بڑے انڈر ڈیولپمنٹ کنٹریز مل کر بھی اپنے قوم کی فلفلنگ اتنی نہیں کر سکتے جتنا یہ ایک ادارہ کر رہا ہے، جبکہ یہ ایک پرائیویٹ ادارہ ہے.
تو میرے عزیز بھائی اور دوستو ضرورت ہے کہ وقف کے ٹاپک کو صحیح طور سے سمجھا جائے اور قوم اور سماج کے اندر اس کا جو ہے اویئرنیس لایا جائے. ہمارے یہاں دراصل مصیبت یہ ہے جیسا کہ مبارک بھائی نے بھی ذکر کیا کہ جو لوگ قاعدے اور قانون کو جانتے ہیں, گورنمنٹ کی پالیسیز کو جو لوگ جانتے ہیں وہ اسلامی شریعت سے ناواقف ہے, اور جنہیں اسلامی اور شرعی احکام کا علم ہے وہ گورنمنٹ اور اسٹیٹ لیول پر جو پالیسیز ہے وقف کے تعلق سے ان سے ناواقف ہے. اور بہت اچھی چیز کی طرف مبارک بھائی نے اشارہ کیا کہ 1995 کا جو یہ جو وقف کا امینڈمنٹ ہے اس کے ترجمے کی بہت سخت ضرورت ہے کہ گورنمنٹ ہم سے کیا چاہتی ہے اور ہماری پراپرٹیز کو کیسے یوٹیلائز کرنا چاہتی ہے. یہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ ہم خود غفلت کا شکار ہے. آپ کو معلوم ہوگا کہ 1996 میں جب یہ 1995 میں جب وقف امینڈمنٹ بل آیا اور اس کے بعد وقف کے کانسٹیٹیوشن تیار ہوئے, اس کے ایک سال کے بعد ٹاٹا انڈسٹریل کمپنی نے مسلمانوں کے لیے خصوصی طور پر میوچول فنڈ اور چرن کنڈیشنلی اسٹاک شیئرز کا آغاز کیا, لیکن اس سے ہم خاطر خواہ فائدہ نہیں اٹھا پائے, ہماری قوم اور سماج کے لوگ وہاں تک نہیں پہنچے. آخر وہ ادارہ جو ہے بالکل اپنی مری ہوئی حالت میں آج تک چل رہا ہے, لیکن اس کا پروفٹ گین اور اس سے ملنے والے شیئرز کے ویلیوز کو دیکھ لیجئے. تو میرے بھائی اور دوستو ضرورت ہے کہ اسلامی وقت کے سسٹم پر نہ صرف یہ کہ ملک گیر پیمانے پر کانفرنس ہو, بلکہ ہمارے بزرگوں کی جو پراپرٹیز ہے جو چیل اور کووں کے حوالے کی گئی ہے ان کو ٹریڈ اور بزنس کے قابل بنایا جائے, لوگوں کو سامنے لایا جائے اور ان کے پروفٹ کو قوم اور سماج کے لیے یوز کیا جائے. یہ تو ایک تھا اسٹاک مارکیٹ کے تعلق سے, لیکن اگر ہم زمینوں کا یوٹیلائزیشن کریں گے کہ ہماری جو اپنی پراپرٹیز ہیں تو کیا واقعی معنوں میں ہم اپنی پراپرٹیز کا صحیح طور پر استعمال کر رہے ہیں. میرے عزیز بھائی اور دوستو چونکہ وقف پراپرٹیز سے متعلق جو شرعی احکام ہیں یا تو یہ ہمارے مدارس میں تفصیل سے نہیں پڑھائے جاتے یا ان احکام سے متعلق خود ہمارے ٹرسٹیان جو وقف بورڈ کے متولیان ہیں ٹرسٹیز ہیں وہ خود ان سے ناواقف ہیں کہ آخر یہ وقف کا سسٹم ہم سے چاہتا کیا ہے. اس میں کچھ فیکٹرز بھی ہیں جو مسلکی طور پر آتے ہیں, احناف اور شوافے کا وقف کی تعریف میں اختلاف اور وقف کے اسٹیبلشمنٹ میں امام شافعی رحمہ اللہ کے اس اختلاف کو پڑھیے جو انہوں نے کتاب العم کے اندر ذکر کیا ہے. تو یہ دینی فیکٹر بھی اس کے اندر آتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم خود بھی نہیں سیکھنا چاہتے ہیں کہ وقف کی بنیاد پر ہماری سماج اور ہمارے قوم کا کیا فائدہ ہے. آپ نے تھوڑی دیر پہلے سنا کہ اسلامی دور اقتدار میں بھی بنو امیہ کے زمانے سے وقف پر جو ہے بہت زیادہ کام ہوتا چلا آ رہا ہے, بلکہ بغداد کی گلیوں کے تعلق سے آتا ہے کہ انسان تو چھوڑیے جانوروں کے چارہ پانی کے لیے بھی متعدد طور پر جو ہے وقف بنائے گئے تھے. صحابہ اکرام کی وقف کی بہت ساری پراپرٹیز تھی, اور امام شافعی رحمہ اللہ کے اس قول کی طرف بھی اشارہ کیا گیا تھوڑی دیر پہلے کہ آپ نے کہا کہ بلغنی ان 80 من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے 80 سے زیادہ صحابہ اکرام کے تعلق سے یہ خبر ملی ہے, جن میں انصاری صحابہ کی بھی تعداد ہے جن کے اپنے وقف تھے. اور اگر ہم خود امام شافعی رحمہ اللہ کی بایوگرافی اور ان کی سیرت کو پڑھیں گے تو ہمیں معلوم ہوگا کہ امام شافعی نے خود ایک وقف کی ایک ایسی وصیت ذکر کی ہے جو ہمارے لیے نمونے کے طور پر پیش کی جا سکتی ہے, اور انشاءاللہ میں اس کا تذکرہ کروں گا. امام شافعی رحمہ اللہ وقف کے معاملے میں انتہائی زیادہ سخت تھے, بلکہ ان کے تعلق سے بعض مترجمین نے لکھا ہے کہ خانہ کعبہ کے سامنے آپ وقف کی وصیت کا پیپر لے کر بیٹھا کرتے تھے, فستاد کی جامع کے اندر آپ نے وقف کی وصیت کو لکھنے کے لیے ایک وقت مقرر کیا تھا جب آپ وہاں بیٹھا کرتے, لوگ آپ کے پاس آتے اور جو ہے وصیت لکھا کر دیتے. انشاءاللہ اس کا ایک نموذج اور ایک ایگزامپل میں اگلے درس میں دینے کی کوشش کروں گا, چونکہ یہ جو پہلا جو لیکچر ہے یہ صرف برین اسٹارمنگ کے تعلق سے ہے کہ وقف کا نظام ہم سے کیا چاہتا ہے, اور اسلام نے ہمیں جو وقف کے نظام استثمار سے متعارف کرایا ہے اس کے کیا فوائد ہیں. یہ لیکچر صرف اور صرف برین اسٹارمنگ کے تعلق سے ہے, اس کے بعد والا جو لیکچر ہوگا اس میں وقف کے احکام سے متعلق ہم جاننے کی کوشش کریں گے. تو میرے عزیز بھائی اور دوستو وقف کے بے شمار فوائد ہیں, جس کے فوائد ہمیں دنیا میں بھی حاصل ہوتے ہیں اور ہماری آخرت کے لیے بھی یہ زیادہ مفید ہے.
لہذا ہمیں وقف کے اصولوں پر غور کرنے، ان کے نتائج تک پہنچنے کی انتہائی سخت ضرورت ہے۔ یقین مانیے کہ اگر صحیح طور پر ہم نے اس نظام کو سمجھا اور وقف کے نظام کے ساتھ میراث کے نظام کو اور زکوٰۃ کی 8 مدوں کی تطبیق کو سمجھنے کی کوشش کی، تو یقین مانیے کہ صحابہ اکرام نے جس معاشرے کو بنایا تھا اور سماج کی اقتصادی کمزوریوں کو دور کیا تھا، خلافت راشدہ کے قرون اولی میں جو ہمیں عظیم مثالیں ملتی ہے، حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کا آپ نے وہ قول سنا ہوگا جو مخیرک کے باغات کے تعلق سے انہوں نے ذکر کیا، سن 88 ہجری کے اندر، یعنی 88 سالوں کے بعد یا 85 ایئرز کے بعد بھی وہ اوقاف موجود تھے اور ان اوقاف سے جو ہے امت مسلمہ کو فائدہ ہوا کرتا تھا۔ تو وقف کے مسائل اور اس کے فضائل پر یہ جو ٹاپک یہاں پر دارالہدیٰ اڑپی کی طرف سے شروع کیا گیا ہے، یہ بہت ہی مبارک ٹاپک ہے۔ ہماری یہ وقف صرف مجرد صدقہ نہیں ہے بلکہ ہمارے انویسٹمنٹ کا بہت ہی عظیم جو ہے مظہر ہے۔ انشاءاللہ ان مسائل پر مزید دوسرے لیکچر کے اندر گفتگو ہوگی۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو نیک توفیق نصیب فرمائے اور ہم سب کو وقف کے نظام کو سمجھنے اور انہیں اپنے اپنے علاقوں کے اندر، اپنے اپنے ریجن کے اندر، اپنی اپنی بستیوں کے اندر نافذ کرنے کی توفیق نصیب فرمائیے۔ دیکھیے، ایک تو وقف کا وہ سسٹم ہے جس کے لیے وقف بورڈ کام کر رہا ہے، ہم وقف بورڈ کے اصول، ان کے کانسٹیٹیوشن اور ان کی رہبریاں اپنی جگہ پر موجود ہیں، ہمیں اس کی ضرورت بھی ہے، لیکن لوکل پیمانے پر بھی ہم اپنے ڈاکومنٹیشن کو درست کر کے اپنے مدارس اور مساجد اور دعوتی اداروں کو اس وقف کے سسٹم کے ذریعے سے فائدہ پہنچا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ان مسائل پر دوسرے درس کے اندر گفتگو ہوگی۔ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو نیک توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا۔ جزاکم اللہ خیرا و بارک فیکم۔ اللہ تعالی شیخ محترم کو جزائے خیر دے، آپ نے بڑے ہی سلجھے اور ناصحانہ انداز میں وقف کی اہمیت و افادیت اور وقف کے نظام سے متعلق آپ نے گفتگو کیا، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کا بہترین اجر آپ کو عطا کرے گا انشاءاللہ۔ اس دورے کے مہمان خصوصی شیخ محترم شیخ مبارک مدنی، جو جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ سے فارغ ہیں اور وہ ابھی ہریانہ اور دہلی کے وقف بورڈ کے سینئر آفیسر کے طور میں اپنی خدمت انجام دے رہے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ شیخ محترم کو دعوت دیں اور وہ اس اوقاف سے متعلق اپنی اظہار خیال کریں۔ فلیتفضل مشکورا ماجورا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی نبینا محمد ابن عبد اللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار، أما بعد، معزز ساتھیوں اور اس گروپ کے تمام منتظمین، بالخصوص میرے عزیز دوست پرویز، اور اس آج کے اس پروگرام کے روح رواں ابو شیبہ اور دارالہدیٰ اڑپی سے تعلق رکھنے والے تمام ساتھیوں کا میں دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ شرف دیا کہ میں آپ تمام ساتھیوں کے ساتھ مخاطب ہو سکوں۔ دراصل موضوع بہت طویل ہے اور پیچیدہ بھی ہے۔ دراصل لوگوں کو بہت حد تک اس موضوع کی حساسیت کی جانکاری نہیں ہے۔ قابل مبارکباد ہے دارالہدیٰ اڑپی کے تمام ساتھی جنہوں نے اس حساسیت کو محسوس کیا، اور بالخصوص ہندوستان کے پس منظر میں اوقاف کی جو اہمیت اور امپورٹینس ہے، آپ نے اس کا احساس کیا اور اس پروگرام کو آرگنائز کیا ہے۔ چند دشواریاں آن لائن ہوتی رہتی ہیں، کبھی ٹیلی فون آ جاتے ہیں، کبھی کچھ، ان کو آپ میں معذرت خواہ ہوں شروع میں کہ آپ کو یہ تحمل کرنا پڑے گا، تھوڑی پریشانیوں کا سامنا ہوتا رہے گا۔ دراصل اسلام کے اندر، اسلامی قوانینوں میں وقف کا نظام جو ہے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، اور اس قانون کی امپورٹنس ہر دور، ہر زمان اور ہر مکان میں رہی ہے۔
اگر ہم اس کا اسلامی تناظر میں دیکھیں تو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر متعدد مقامات پر اس کی امپورٹنٹ اور اہمیت کو درشایا ہے. اور قرآن کی جا بجا آیتیں, بے شمار آیتیں ایسی ہیں جو اس بات کی گماز ہیں کہ جو اس کی امپورٹنس اور اہمیت کو بیان کرنے کے لیے کافی ہوتی ہیں. جیسے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, اور اس قبیل سے بہت ساری آیتیں ایسی ہیں جو وقف کی اہمیت کو درشاتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اگر ہم نظر ڈالیں تو بے شمار ایسے اوقاف ملیں گے جن سے اسلامی تاریخ بھری پڑی ہے. چاہے عبداللہ بن عمر, اس کے بعد صحابہ کرام کے ادوار کو دیکھ لیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبا کے اندر جو وقف کیا تھا وہ اپنے آپ میں ایک مثال ہے. اور تاریخ کے اگر پنے پلٹے تو آپ دیکھیں گے کہ مخیرک نامی ایک یہودی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ باغات وقف کیے تھے, تو وہ باغات بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وقف کر دیے تھے. تو کہنے کا مطلب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. شیخ مبارک, اگر آپ مناسب سمجھتے ہیں تو ویڈیو بھی چالو کر لیں, کچھ احباب کی درخواست ہے. بارک اللہ فیکم. تو اسلامی ادوار میں اگر مختلف ادوار میں دیکھیں تو اس کی امپورٹنس اور اہمیت ہر جگہ جا بجا واضح ہے. اور اسی پس منظر میں اگر ہم اسلامی خلافت امویہ دیکھ لیں, خلافت عباسیہ دیکھ لیں, خلافت اس کے بعد مغلوں کا دور اگر ہندوستان میں آئے تو یہاں جا بجا آپ کو ہندوستان میں اوقاف مل جائیں گے. انگریزوں نے اس کے بعد یہ المیہ رہا کہ ہندوستان میں اوقاف کو خلط ملط کر دیا گیا اور بہت حد تک اس کو برباد کر دیا گیا. اسی لیے 1937 میں پٹیالہ کے اندر کانفرنس منعقد کی گئی, ہندوستان کے سرکردہ شخصیات اس میں اکٹھے ہوئے, انہوں نے اوقاف کی اہمیت اور امپورٹنس کو سمجھا, جس میں مولانا ابوالکلام آزاد بہت مین کلیدی کردار میں نظر آتے ہیں. کشمیر کے, جموں کشمیر کے کچھ اس ٹائم کے جو سی ایم تھے ان کو بھی اس میں انوائٹ کیا گیا تھا. پنجاب کے خطے کے جتنے بھی سرکردہ شخصیات تھی ان تمام کو بلایا گیا اور یہ ڈیمانڈ رکھی گئی سینٹر گورنمنٹ سے کہ ایک ایکٹ بنایا جائے جو وقف کی زمین اور جائیدادوں کو منظم کر سکے ہندوستان کے اندر. اسی پس منظر میں 1954 کے اندر پارلیمنٹ کے اندر ایک وقف ایکٹ کے نام سے ایک قانون عمل میں آیا, اور یہی قانون ہندوستان میں آج تمام وقف جائیدادوں کو کنٹرول کرنے, اس کا سپرویژن کرنے میں کلیدی کردار ادا کرتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ ہندوستان میں بہت لیٹ سے مختلف صوبوں کے اندر یہ کیا نام ہے وقف بورڈ عمل میں آئے, اور لیکن الحمدللہ آج کی تاریخ میں سارے کے سارے ہندوستان کے ہر صوبے میں اپنا وقف بورڈ موجود ہے. لیکن المیہ یہ ہے کہ انہیں اس قانون کی نہ تو جانکاری ہے نہ پتا ہے, خاص طور سے اردو طبقہ کو, مسلمانوں کو اس قانون کے بارے میں ذرا سی بھی جانکاری ابھی نہیں ہے. اور یہ پروگرام اس اویئرنیس کی یہ بہت امپورٹنٹ کڑی ہوگی. شاید مستقبل میں یہ امید ظاہر ہوگی کہ اس وقف ایکٹ پہ کچھ کام ہوگا, لوگوں کو اس کی جانکاری ہوگی اور وقف جائیدادوں کو کیسے منظم کیا جا سکتا ہے اس پہ شاید کچھ جا بجا کام ہو سکے. میں یہ امید کرتا ہوں یہ پروگرام اس کی شروعات ہوگی, اور دارالہدیٰ اڑپی کے ذریعے سے اور بہت ساری خدمات اس وقف ایکٹ کے تعلق سے لوگوں کو جاگروک کریں گے, لوگوں کو بتا پائیں گے کہ یہ قانون کیا ہے اور کس شکل میں یہ کام کرتا ہے. اسلامی نقطۂ نظر سے دیکھیں اس قانون میں کہاں پیچیدگیاں ہیں, کہاں دشواریاں ہیں, اس کو کن کو دور کرنا چاہیے. میری تجویز یہ رہے گی کہ اس ایکٹ کا اردو ترجمہ کرا دیا جائے تاکہ پبلک میں یہ جا سکے, اردو دا طبقہ اس کو پڑھ سکے اور اس سے خاطر خواہ فائدہ اٹھا سکے اور اپنی تجاویز دے سکے کہ اس کو کیسے ڈیولپ کیا جا سکتا ہے. وقت بورڈوں کا نظام بہت حد تک منظم نہیں ہے, اس کو منظم کرنے کی سخت ضرورت ہے, اور بہت زیادہ اس کو متولیوں نے خرد برد بھی کر دیا ہے. ہندوستان کے اندر اگر سینٹر مرکزی حکومت کی طرف سے ہم دیکھیں تو بہت ساری خدمات وہ انجام دینے کی کوشش کر رہے ہیں, خدا کرے کہ وہ اچھے نظریے سے کر رہے ہوں, اچھی سوچ کے ساتھ وہ آگے بڑھ رہے ہوں. وقف جائیدادوں کو ڈیجیٹل کرنے کی کوشش ہے کہ سارا ڈاٹا آن لائن ہو جائے تاکہ ان کو صحیح شکل میں منظم کیا جا سکے. اس کی امپورٹنس میں اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہندوستان کے اندر ایک سروے یہ کہتا ہے کہ آج کی تاریخ میں جو وقف جائیدادوں کی جو انکم ہے
वो 1.2 लाख करोड़ है, जो एक काफी बड़ी रकम मानी जाती है। और कहा यह जाता है, सर्वे की रिपोर्ट यह है कि अगर इनको सही से मुनज्जम कर लिया जाए इन जायदादों को, तो 1000 करोड़ की इनकम सालाना आ सकती है, जिससे पर फी मुस्लिम 7 पॉइंट कुछ लाख रुपए हर मुसलमान को मिल सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि ये इनकम तमाम मुसलमानों को ना मिले, लेकिन गरीब, नादारों, यतीमों, बेवाओं को जो औकाफ के मकासिद हुआ करते थे, उनमें अगर ये दे दी जाए, मदारिस, मकातिब और हॉस्पिटलों का क्याम अमल में लाया जाए, तो एक बहुत बड़ा सिंहासन खड़ा हो सकता है और मुस्लिम कौम और मिल्लत बहुत आगे जा सकती है। और हिंदुस्तान में ये गरीबी को बहुत हद तक खत्म किया जा सकता है हिंदुस्तान के अंदर से। तो मैं एक बार फिर से शुक्रगुजार हूं कि ये मौजू जो है बहुत तवील है, बहुत पेचीदा है, इसकी बारीकियों को समझना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इसकी डेफिनेशन पे आज तक अभी कभी हिंदुस्तान के अंदर तो अभी बहुत ज्यादा काम करने की जरूरत है। गल्फ कंट्रीज में बहुत सारे काम हुए हैं, बहुत सारे प्रोजेक्ट उसके हैं, अलग अलग तरीके से यहाँ काम किया जा सकता है। अभी तो यहाँ काम स्टार्ट ही नहीं हुआ, बेशक 1954 से ये मुस्लिम इदारे या वक्फ के इदारे कायम हो चुके हैं हिंदुस्तान में, लेकिन खातिर खा फोकस इस पे हुआ नहीं है। जमीनें खुद सरकार के कब्जे में मौजूद हैं, इंक्रोचमेंट बहुत ज्यादा है, उसके लिए कानून है, लेकिन कानून की जानकारी लोगों को नहीं है, ना उस पर अमल करना चाहते हैं। तो मैं एक बार फिर शुक्रगुजार हूँ अपने भाई परवेज साहब का, दारुल हुदा उड़पी के तमाम जिम्मेदारों का, कि उन्होंने इस हसास मौजू पे आज कुछ लबकुशाई करने की कोशिश की है। इस तरह से मुझे लगता है कि एक अच्छी चीजें सामने निकल के आएंगी। और मैं इन्हीं अल्फाज के साथ, क्योंकि 7:05 से लेकर 7:15 तक का मेरा टाइम था, मैं शुक्रगुजार हूँ तमाम साथियों का जो इस ग्रुप में जुड़े, जिन्होंने इस मौजू की हसासियत को समझा और जाना। मुझे लगता है कि अगर इतनी बड़ी तादाद वक्फ को जानने के लिए और वक्फ के बारे में कुछ बातें करने के लिए इकट्ठी हो सकती है, तो इंशाल्लाह बहुत खैर की उम्मीद की जा सकती है हिंदुस्तान में। और दारुल हुदा उड़पी के जरिए से इंशाल्लाह, चूंकि मैं उनका साथी रहा हूँ, ये सिदारे के सुफियान भाई हैं, परवेज साहब हैं, मैं हूँ, हम एक ग्रुप के साथी रहे हैं, इसलिए मैं उनके एहसास को समझ सकता हूँ। इंशाल्लाह मैं, मेरी खिदमत जहां तक मुझसे हो सकेंगी, मैं आपके साथ खड़ा होऊंगा और हर चीज को अमली जामा पहनाने की कोशिश करूंगा बिस्मिल्लाह ताला। मैं शुक्रगुजार हूं आप तमाम का कि आपने मुझे ये मौका दिया और मैं आपसे मुलाकात हो सकी। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह खैर। तो लिहाजा इन्हीं कलिमात के साथ मैं आप सभी हजरात का शुक्रिया और इसी के साथ बिलखसूस मुदर्रिस दौरा का शुक्रिया के साथ आज के दिन के इख्तिताम का ऐलान करता हूँ। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन व बारक फीकुम। और मजीद वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। फजज़ाकुमुल्लाहु खैरन। الحيران منهج خير